अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की ये वीडियो औरत और मर्द की अहमियत के ऊपर है। उम्मीद है कि आपको ये अक़वाल ज़रूर पसंद आएंगे। अगर पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको सबसे अच्छा अक़वाल कौन सा लगा। हवा की बेटी खुद तमाशा ना बने तो मजाल है कि आदम का बेटा इससे खेले, इसका तमाशा बनाए। जिल्लत और रसवाई के बाद भी अगर किसी को मोहब्बत में कायम देखा तो औरत को देखा। मर्द छोड़ने में जल्दी करता है, फिर सारी जिंदगी पछताता है, पर औरत नहीं छोड़ती। लेकिन जब वो छोड़ देती है तो ज्यादा पछताती नहीं है। औरत जब बेटी होती है तो बाप के लिए जन्नत का दरवाजा खलवाती है। बेटी बनती है तो अपने शोहर का आधा दीन मुकम्मल करवाती है, और जब मां के दर्जे पर फाइज होती है तो जन्नत इसके कदमों तले रख दी जाती है। हमारा मुआशरा एक औरत को कोठा चलाने की इजाजत तो देता है, मगर टांगा चलाने की नहीं। जहां पर औरत का शोहर मौजूद ना हो, वहां औरत का मर्द बनकर जीना इसकी बेहतरीन खूबी है। जब तक औरत परवाह करती है, अपनी जान को रोग लगाए रखती है, रोती है, तड़पती है, सिसकती है। लेकिन जब वो परवाह करना छोड़ देती है तो चाहे इसके सामने नाक रगड़ो या आग में कूद जाओ, इसे कोई फर्क नहीं पड़ता। अपनी मां और बीवी दोनों को बेपनाह इज्जत दो, क्योंकि एक तुम्हें दुनिया में लाई और दूसरी सारी दुनिया छोड़कर तुम्हारे पास आई। बीवी अपने शोहर से उस वक्त तक लड़ती है, जिद करती है, जब तक उसे इससे प्यार की उम्मीद होती है। जब उम्मीद खत्म हो जाती है तो वो लड़ना और जिद करना बंद कर देती है। औरत अगर बसना चाहे तो दो झोंपड़ियों में भी खुशी खुशी रह लेती है, और अगर ना बसना चाहे तो महलों को भी ठुकरा देती है। मर्द जब भी गाली देता है औरत से शुरू होकर औरत पर खत्म करता है, और वो मर्द ही है जो सब कुछ बर्दाश्त कर लेता है, मगर औरत की दी हुई एक गाली उससे बर्दाश्त नहीं होती। औरत की इज्जत करो, क्योंकि कुरान ने खुद औरत को अपनी पसंद नापसंद जाहिर करने का पूरा हक दिया है। औरत की मोहब्बत का कोई सानी नहीं। मर्द की खुशी के लिए अपनी ख्वाहिशात और आदत भी मर्द की पसंद के मुताबिक कर लेती है। जो लड़कियां मेकअप बसाती हैं वो कभी भी अपना घर नहीं बसा सकती। औरत में कशिश तब तक रहती है जब तक वो इकरार के बंधन में नहीं बनती, और मर्द तब तक बेकरार रहता है जब तक वो इससे इकरार ना कहलवा ले। इकरार के बाद औरत मोहब्बत में गिरफ्तार और आदमी मोहब्बत से आजाद हो जाता है। औरत रो सकती है, दलीलें नहीं पेश कर सकती। इसकी सबसे बड़ी दलील उसकी आंख से ढलका हुआ आंसू है। औरत दर्द सह लेती है, मगर अपनी तौहीन नहीं। आंसू उसकी तकलीफ में इतने नहीं निकलते जितने उसे वो अल्फाज रुलाते हैं जिससे उसकी तौहीन की गई हो। शायद इसीलिए लोग औरत को कमजोर समझते हैं, क्योंकि वो अल्फाजों से आसानी से टूट जाती है। औरत को कभी कमजोर ना समझो। मर्द की ऊंची आवाज औरत को डरा धमका सकती है, लेकिन औरत की खामोशी मर्द की बुनियादों को हिला सकती है। औरत को मर्द से नहीं बल्कि औरत को औरत से तहाफ़ुज़ की जरूरत है। एक औरत ही दूसरी औरत की खुशियों की सबसे बड़ी दुश्मन है। औरतें बड़ी सहद दिमाग होती हैं, यूं तो इन्हें सनफ नाज़क कहा जाता है, मगर जब वास्ता पड़े तो मालूम होता है कि इन जैसी सनफ क्रख्त दुनिया के तख्ते पर और कोई नहीं। औरतों के मामलात में मेरी वसीयत हासिल कर लो। औरतों के बारे में अल्लाह से डरते रहना। ये टेढ़ी पसली से पैदा की गई हैं, इन्हें सीधा करने की कोशिश में तोड़ ना बैठना। औरत की ताकत उसके जज्बात में होती है। तवाइफ जिस्म तो दे देती है, मगर कभी अपने जज्बात तक किसी मर्द को पहुंचने नहीं देती।
جبکہ عام عورت جب محبت کرتی ہے تو سب سے پہلے اپنے جذبات دیتی ہے. وہ جسم دے یا نہ دے، مگر اس کے آنسو، اس کی خوشی، دوسری عورتوں سے جلن اور بد دعائیں اسی انسان سے منسوب ہے جس سے وہ محبت کرتی ہے. عورت کے کردار کی مرد کو کتنی فکر ہوتی ہے، اتنی فکر اگر وہ اپنے کردار کی کرے تو کتنی عورتیں بد کردار کہلانے سے بچ جائیں. عورتوں کا گھر بنتا تو نصیب سے ہے، مگر بستا صرف اس کی برداشت سے ہے. عورت کبھی نہیں بتائے گی کہ وہ تمہارے بغیر مر جائے گی، تمہارے سوا کچھ نہیں چاہیے. عورت ساری عمر پہیلیوں میں ہی بات کرتی آئی ہے. ایک لڑکی جب رخصت ہوتی ہے تو صرف اپنا گھر نہیں چھوڑ رہی ہوتی، بلکہ گھر کے ساتھ اپنا بچپن، اپنے ناز نخرے، اپنی انا، اپنا آپ چھوڑ رہی ہوتی ہے. بیٹیوں کا درد سمجھنا بڑا مشکل ہے. ان کے لیے تو اسی گھر میں بھی جگہ نہیں رہتی جہاں وہ پیدا ہوتی ہیں. شادی ناکام کسی بھی وجہ سے ہو، کامیاب اکثر عورت کی وجہ سے ہوتی ہے. وہ گھر جلد ٹوٹ جاتے ہیں جہاں بہو سے زیادہ اہمیت شادی شدہ بیٹی کو دی جاتی ہے. ہر ایک کو اس کا مقام دیں جو اس کا حق ہے. مرد کہتا ہے کہ اکیلی عورت محفوظ نہیں ہوتی، لیکن یہ نہیں بتاتا کہ کس وجہ سے. لڑائی جھگڑے کے بعد عورت کی خاموشی کا مطلب مرد اس کے دل سے اتر گیا ہے، اور مرد خوش ہوتا ہے کہ عورت دب گئی اور اس کی جیت ہو گئی، جبکہ یہ اس کی ہار ہے کہ وہ عورت کو ہار گیا. ایک بری عورت بے شمار مردوں کو گمراہ کر سکتی ہے، لیکن بے شمار مرد ایک نیک عورت کو گمراہ نہیں کر سکتے. عورت کو اللہ نے تیسری آنکھ بھی دی ہے، جس سے وہ مرد کے اس انداز کو پہچانتی ہے جس انداز سے وہ اسے دیکھتا ہے. بیٹی کوئی پیدا نہیں کرنا چاہتا، لیکن بستر پر سارے مرد عورت چاہتے ہیں. عورت کے محرم رشتے اگر اسے پیار اور عزت دیں تو وہ کبھی غیر محرم کی محبت میں گمراہ نہیں ہوتی. اللہ کو سخت ناپسند ہے اولاد کو گالی دینا، خصوصاً بیٹی کو. مرد کے لیے عورت بڑی عجیب چیز ہے. مل جائے تو نظر نہیں آتی، نہ ملے تو اس کے سوا کچھ نظر نہیں آتا. ہم ننگے سر گھومنے والی بیٹی کو تو شرمندگی کا سبب سمجھتے ہیں، مگر اس لڑکی کو دیکھنے والے بیٹے کو کچھ نہیں کہتے. عورتیں تو بہت ہیں، مگر جس عورت سے اس کا رب اور شوہر راضی ہو، ایسی عورت خوش نصیب اور کامیاب ہے. سیانے کہتے ہیں اگر بیٹیاں نہ ہوتی تو ماں باپ کے جنازے سناٹوں میں اٹھتے. ہر مرد کے اندر یہ آرزو ہوتی ہے کہ وہ عورت کو اس کی پٹری سے اتارے اور اپنے راستے پر لے کر چلے. عورت اگر ناقص العقل ہوتی تو اس کی گود کبھی پہلی درسگاہ نہ کہلاتی. مرد کا خوش مزاج رویہ عورت کو کبھی برا نہیں ہونے دیتا. دنیا کی کسی بھی کتاب میں عورت کے نام سے کوئی چیپٹر موجود نہیں، لیکن قرآن مجید وہ واحد آسمانی کتاب ہے جس میں عورتوں کے نام النساء کی ایک مکمل سورہ موجود ہے. سر پر دوپٹہ رکھنے سے عورت اللہ کے سائے میں رہتی ہے. عورت تب برباد ہونا شروع ہوتی ہے جب اس کے حسن کی تعریف ایک غیر مرد کر رہا ہوتا ہے. عورت کو ایک لمحے کے لیے بھی محبت کا احساس ملے تو وہ اسی لمحے میں قید ہو جاتی ہے. برداشت کرنا عورت کی فطرت ہے. اگر عورت برداشت نہ کرے تو بہت کم گھر آباد ہوں. لحاظ اور اجنبی عورت کی عزت دو ایسی چیزیں ہیں جو دنیا کی کوئی ڈگری ہمیں نہیں سکھاتی سوائے گھر کی تربیت کے. مرد نے عورت کے ساتھ ابھی تک سونا سیکھا ہے، جاگنا نہیں. اس لیے مرد اور عورت کا رشتہ الجھن کا شکار رہتا ہے. مرد ضد پر آ جائے تو عورت کی زندگی تباہ کر دیتا ہے،
لیکن عورت ضد پر آ جائے تو نسلوں کی نسلیں تباہ کر سکتی ہے۔ گناہ کا اصل مرکز عورت کا جسم نہیں، مرد کا دماغ ہے۔ مردانگی کی بہترین سطح یہ ہے کہ مرد کی وجہ سے عورت کی آنکھ میں آنسو نہ آئے۔ عورت خود ایک بہت بڑی طاقت ہے، اتنی بڑی کہ مرد پیدا کر سکتی ہے۔ عورت کے بدن سے پیدا ہو کر عورت کو کمتر اور حقیر سمجھنے کا کوئی جواز مجھے تو سمجھ میں نہیں آتا۔ یہ سچ ہے کہ عورت میں درد سہنے کی سکت ہے، مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ درد دیے جانے کی مستحق بھی ہے۔ عورت پر حیا کی چادر ایسے جچتی ہے جیسے قرآن پاک پر غلاف۔ محبت میں عورت سے کوئی جیتا نہیں ہے اور نفرت میں عورت کو کوئی ہرا نہیں سکا۔ عورت کو بس پیار والی زبان سمجھ آتی ہے۔ پیار، محبت، عزت اور نرمی سے بول کر تو دیکھو، وہ اپنا سب کچھ قربان کر دے گی۔ میری خواہش ہے کہ عورتوں کے خواب کبھی بھی مردوں کے محتاج نہ ہوں۔ عورت کی بدصورتی یہی ہے کہ اس کی خوبصورتی ہر کوئی دیکھے۔ میں تعلیم یافتہ ذہین عورتوں سے نفرت کرتا ہوں، کم وقت بلا کی جھوٹی ہوتی ہیں۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے اس کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا اور اپنے ساتھ ساتھ دوسروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔